أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم مفہوم. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے بارے میں پوچھتے ہیں وہ کیسا ہے, آپ ان سے کہہ دے کہ وہ ایک ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے. اس میں مجوسیوں کے عقیدے کا رد ہو گیا ہے جو کہتے ہیں کہ خالق دو ہیں, خیر کا خالق جزہ اور شر کا خالق احرمن. سمد کا معنی بے نیاز ہے, جس کی تمام ضروریات میں رجوع کیا جاتا ہے. سب اس کے محتاج ہیں لیکن وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. وہ ذات بہت بلند و برتر ہے, وہ ذات کھانے پینے کی تمام خواہشات سے پاک ہے, اور وہ اس کے مد مقابل کوئی بھی نہیں. شان نزول, یہ مکی صورت ہے, یہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. جب مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ کا حسب و نصب پوچھ رہے تھے تو یہ صورت نازل ہوئی. ترجمہ, کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, اس کی کوئی اولاد نہیں ہے, نہ وہ کسی کے اولاد ہے, اللہ کا کوئی ثانی نہیں. سچ فرمایا اللہ تعالیٰ نے جو بڑی شان و عظمت والا ہے.